व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन जाअ बिल हसनति फलहु खैरुम मिन्हा व हुम मिन फ़ज़अइन यौमइज़िन आमिनून। कल हमने उन लोगों का तज़किरा किया जो कल क़यामत वाले दिन अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इज्जत पाने वाले लोग हैं। उन्हीं में से एक वो शख्स भी है जो कुरान मजीद को खूबसूरत करके पढ़ता है। अल्लाह तबारक व तआला ने आवाज भी अच्छी दी हुई हो तो फिर ये सुनने पे सुहागा होता है। कुरान पाक को अच्छे तरीके से पढ़ना, उसकी हरूफ की अदायगी में कायद का ख्याल रखना ये जरूरी होता है। और जो शख्स फिर अपनी कोशिश भी उसके साथ करे कि मैं कुरान मजीद को खूबसूरत तरीके से पढ़ूं, तो ये बहुत ही उम्दा बात। उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ऐ उबई, मुझे कुरान पढ़ के सुनाओ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह सहाबा से कुरान सुनते और आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल माहिरु बिल कुरानी मअस सफरतिल किरामिल बररा। वो शख्स जो कुरान में माहिर है, कल क़यामत वाले दिन उसका शुमार, उसका साथ नेक बुजुर्गों के जो फरिश्ते हैं उनके साथ होगा। वल्लज़ी यक़रउल कुरान व यततअतअ फ़ीही। और वो शख्स जो कुरान मजीद पढ़ता है और अटक अटक के पढ़ता है, वह हुआ अलैहि शाक़ुन लहु अजरान। और पढ़ने में उसको दुश्वारी महसूस होती है, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसके लिए डबल अजर। इसलिए कल जिनको एजाजों से नवाजा जाएगा उनमें से कुरान का माहिर भी होगा। और वो शख्स जो कुरान मजीद का हाफिज होगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको जन्नत के दर्जात में से बहुत बुलंद दर्जे अता फरमाएंगे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाएगा, इक़रा वत्तक़ी वरत्तिल कमा कुन्ता तुरत्तिल फिद दुनिया। ऐ हाफ़िज़ कुरान, पढ़ और जन्नत के दर्जे चढ़ता जा जैसे तू दुनिया में पढ़ता था। तेरा मकाम वहां से शुरू होगा जहां से तू अल्हम्दुलिल्लाह की तिलावत शुरू करेगा, और जन्नत के दर्जे चढ़ता जा वहां तक तेरा मकाम होगा जहां वन्नास की सीन होगी। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को एजाज से नवाजें। और फिर यही नहीं है, बल्कि अल्लाह पाक हाफिज कुरान के वालिद को भी, वालिदैन को भी अल्लाह तबारक व तआला एजाज से नवाजें कि उनको ताज पहनाया जाए। यही नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला हाफिज कुरान से सिफारिश भी कराएंगे, जहन्नमियों को आजाद करा के जो है वो जन्नत में ले जाएंगे ये हाफिज कुरान। इसलिए ये कुरान मजीद पढ़ने वाले, कुरान मजीद पढ़ाने वाले ये कोई आम लोग नहीं है। और सलफ फरमाया करते थे कि वो बंदा जो कुरान मजीद पढ़ता पढ़ाता है, उसके सीने में कुरान मजीद जैसी दौलत, अगर वो दुनियादार में से किसी को अपने से अफजल समझे तो ये कोई बात नहीं। कोई दुनिया का बंदा उससे अफजल नहीं हो सकता। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान मजीद को सीखता है और कुरान मजीद को सिखाता है। और फिर एक और वो लोग जो कल क़यामत वाले दिन इज्जत पाएंगे, वो अजाने कहने वाले लोग। ये अजान अल्लाहु अकबर की सदा
یہ اللہ کو بڑی پسند ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریفیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہے، اور جو شخص یہ صدا لگاتا ہے اللہ کو وہ بڑا پسند ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤذن اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، قیامت والے دن لوگوں میں سے سب سے لمبی گردنیں والے یہ مؤذن ہو جو رب کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں۔ اس لیے یہ بھی کوئی عام لوگ نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں عزت پانے والے لوگ ہیں، اور انہی میں سے وہ لوگ ہیں جو کسی سے مصیبت کو دور کرنے والے، تنگ دست کو مہلت دینے والے، مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کرنے والے، اور اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرنے والے، یہ بھی کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں عزت پائیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نفس عن مؤمن کربۃ من کرب الدنیا، جس شخص نے کوئی دنیا کی مصیبتوں میں سے کوئی مصیبت کسی مومن سے دور کی، نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت والے دن مصیبتوں کو دور کر دے گا، اس مصیبتیں ختم کر دے گا، اور وہ مصیبتیں وہ بہت بڑی آج کی نسبت مصیبتیں ہوں گی۔ کتنی بڑی مصیبت ہوگی کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا، یہ دنیا کی مصیبتیں اس کے آگے ہے ہی کچھ نہیں، بالکل ہی کچھ نہیں۔ اس لیے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ کل قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی ہمارے کرائب، ہماری مصیبتیں ہم سے دور کر دے، تو پھر مسلمان بھائی کی جو ہے وہ دنیا میں مصیبت کو دور کیا کرو، اس کے حالات پوچھا کرو، اس سے یہ پوچھا کرو بھی کوئی آپ کو مسئلہ تو نہیں ہے، آپ کی مدد کی ضرورت ہے تو اس کی مدد کیا کرو۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ خوش ہوگا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ، وہ شخص جو کسی تنگ دست پر آسانی کرے، اس کو جو ہے وہ مہلت دے، آسانی دے، اللہ قیامت والے دن اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ اور وہ شخص آپ نے فرمایا ومن ساتر مسلما ساترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو شخص کسی مسلمان بھائی کی عیبوں پر پردہ پائے۔ کون ہے وہ شخص جس میں کوئی عیب نہیں، جس میں کوئی گناہ نہیں ہے؟ ہمیں لوگوں کے گناہ نظر آتے ہیں، اپنے گناہ نظر نہیں آتے۔ پردہ پوشی کرنا یہ بہت بڑی بات، لوگوں کے عیب ہم اچھالتے ہیں اور اپنے سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر کوئی عیب ہی نہیں، حالانکہ ہمارے اندر اس سے کہیں زیادہ عیب ہوتا۔ اس لیے اصلاح کی خاطر اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو اس سے ڈائریکٹ کریں، بھائی تمہارے اندر یہ غلطی ہے، اس کو دور کرو، لوگوں کو بتانے کی کیا ضرورت۔ اور یاد رکھو جو لوگوں کی پردہ پوشی نہیں کرتا، ان کے عیبوں کے پیچھے چل پڑتا ہے، اس کو جو ہے وہ فاش کرنے کی کوشش کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے راز جو ہے وہ فاش کر دیتا۔ تو دوسروں کی پردہ پوشی کرنے والا کل قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا، اور جب اللہ عیبوں پر پردہ ڈال دے گا نا تو پھر جو ہے وہ کامیابی یقینی ہے۔ اور آخر میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی مدد میں اس وقت تک رہتا ہے جب تک وہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا۔ یہ بہت بڑی بات۔ ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مدد کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا محافظ ہو جائے اور ہمارے کام اللہ اپنے ذمہ لے لے، تو پھر لوگوں کے کام اپنے ذمہ لے، لوگوں کی مدد کیا کرو، ان کی مصیبتوں میں کام آیا کرو اور ان کے ساتھ تعاون کیا کرو، دیکھا کرو میرے بھائی کو کس چیز کی ضرورت ہے، میری مدد کی ضرورت ہے تو ان کی مدد کیا کرو، وقت نکال کر پیسے کے ساتھ جس طرح بھی ممکن ہو ویسے مدد کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ عزتوں سے نوازیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اکرام سے نوازیں گے، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کامیابی کا سرٹیفکیٹ عطا فرمائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر لے، آمین و آمین۔